شریعت مطہرہ میں استاد کے مرتبے کی فضیلت آئی ہے اور بڑا مرتبہ بتایا ہے. اب اس ہندوستان ملک میں ہر قسم کے استاد ہوتے ہیں کالج وغیرہ میں, تو جو مسلم استاد ہیں ان کا معاملہ تو یہ ہو گیا, اب جو غیر مسلم استاد ہیں وہ چاہے کسی قسم کے بھی غیر مسلم ہوں, تو ان کے بارے میں کیا حکم ہے؟ کہ ان کا بھی وہی حکم ہے استاد کا ادب احترام کیا جائے گا یا وہی فضیلت؟ معلم الملکوت سے جو ہے حکم سیکھ لیجئے. معلم الملکوت تھا نا ایک, سبحان اللہ, وہ فرشتوں کا استاد تھا, لیکن نہ فرشتوں کا محترم نہ کسی مسلمان کا محترم, اور اگر کوئی اس کا احترام کرے تو ایمان سے جائے.